صوبہ کی شرط میں بھی آئی ٹی کے پروگرام شروع کریں گے، ان کے کورسز شروع کریں گے۔ اب شہر کے بچے ایسے ادھر ادھر نہیں جائیں گے، مافیاز کے ہتھے نہیں لگیں گے، اب یہ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور مجھے یقین ہے یہ جو الخدمت نے بنو قابل اسکالرشپ پروگرام شروع کیا ہے، یہ پروگرام آپ کے کورسز کا پروگرام بھی ہے، آپ کی گریجویشن کا پروگرام بھی ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ جابز کی جو اپرچونیٹیز ہیں، بڑی تعداد میں ایک جلسہ عام کی صورت میں آپ میرے سامنے موجود ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ پاس بھی ہوں گے، اور آپ میں سے اگر سب پاس ہو گئے تو میں سب کے لیے انشاءاللہ تعالی یہ اعلان کر رہا ہوں کہ اسکالرشپ کا انتظام کریں گے۔ اللہ دینے والا ہے، ان ظالم حکمرانوں کے اوپر ہم نہیں چلیں گے، ہم اللہ کی مدد سے اپنا حق ان سے بھی لیں گے۔ اور انڈسٹریلسٹ میرے پاس کراچی کے بزرگ کراچی کی ماں ہیں، میں ان کی خدمت میں جاؤں گا، اسکالرشپ پروگرام کا حصہ بنے اور اس میں اپنی ڈونیشن دے، اس میں اپنی سپورٹ کرے، اور بچوں میں ہم کے لیے رکھ سکے جو ایک ڈیولپمنٹ کے ہیں، اسی طرح سے جو ہے سی کریں گے آپ نے امیزون کے اوپر، آپ جو ہے وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کریں گے، اور اسی طرح سے آپ کا آرٹیفیشل انٹیلیجنس لے گی اور آگے لے کر جائیں اور پوری دنیا میں اپنا مقام بنائے۔ آپ اللہ تعالیٰ مجھے اس عہد کو وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شکریہ۔ اور آج میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ شہر کراچی کتنا پوٹینشیل رکھتا ہے کہ ہم اس کو پڑھائیں گے بھی انشاءاللہ، آگے بھی پڑھائیں گے، اور کھیلے گا بھی یہ شہر کراچی بھرپور طریقے سے کھیلے گا۔ یہاں پر کھیل کے مواقع بھی نہیں ہے، میدانوں میں قبضے ہیں، آپ کے ساتھ مل کر انشاءاللہ ہم ان میدانوں کے قبضے بھی چھڑوائیں گے، اور آپ کے لیے مختلف کرکٹ، فٹ بال، ہاکی، انڈور گیمس انشاءاللہ سب کے لیے کلب بھی بنائیں گے، اور ایک پیرنٹ باڈی بنائیں گے جو ان سارے کلب کی نگرانی بھی کرے گی اور ان کو فیسلیٹیٹ بھی کرے گی۔ ہم کھیلنا چاہتے ہیں اور ہم پڑھنا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں انشاءاللہ آپ اس کو دور کرنے کے لیے اجتماعی جد و جہد کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو آگے بڑھائے، اللہ تعالیٰ آپ کو یقین سے ہم کنار فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس شہر کے اور اس پاکستان کے ماتھے کا چھوہر بنائے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہماری عزت بنائے، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی نصیب فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔